السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی کلاس میں ہم قریب اور دور کی عربک پڑھیں گے. قریب کو عربی میں بھی قریب ہی کہتے ہیں. قریب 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 کلوز قریب. اور دور کو بعید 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 فار دور. قریب قریب دور بعید. قریب بعید کلوز فار قریب دور. قریب بعید قریب بعید قریب بعید قریب بعید. مع السلامة. عربي learning.